मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SIR का काम मुख्तलिफ़ रियासतों में हुआ और अब हमारी रियासत महाराष्ट्र में हो रहा है। ये वैसे तो एक नॉर्मल प्रोसीजर है जो पहले भी होता रहा है, लेकिन इस वक्त जिस तरह SIR की कार्रवाई हो रही है और दीगर रियासतों में जिस तरह बड़े पैमाने पर वोटर्स के नाम काट दिए गए और उनको वोट देने के हक़ से महरूम किया गया, उसकी वजह से लोगों में बेचैनी भी है, खौफ भी है और बहुत सारे लोग दबाव में भी हैं। ख़ास तरीके पे बेचारे वो जिनको मालूमात कम है, जिनके पास वसाइल कम हैं। और सच्ची बात यह है कि जिस तैयारी के साथ और जिस आसानी की फराहमी के साथ ये काम होना चाहिए था, वो नहीं हो रहा है। हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो SIR के अमल को आसान करे और SIR में ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से इस मुल्क के रहने वाले लोगों को उनके किसी बुनियादी हक़ से महरूम किया जाए। सिर्फ़ स्पेलिंग मिस्टेक की बुनियाद पर किसी के बारे में ये कह देना कि उनका कागज़ सही नहीं है, वो इस मुल्क के शहरी नहीं हैं, यहाँ के बाशिंदे नहीं, ये गलत तरीक़ा है और बीमार ज़हनीत की अलामत है। जो इस मुल्क के बाशिंदे हैं वो इसी मुल्क के बाशिंदे हैं और उनकी बुनियादी शहरियत के हक़ को या उनके वोट के हक़ को नज़रअंदाज करना किसी भी तरह दुरुस्त नहीं है। एक आदमी अगर अपनी जहालत की वजह से या देहात में गांव में रहने की वजह से कोई बुनियादी कागज़ नहीं बना सका या स्पेलिंग मिस्टेक रह गई या और कोई दुश्वारी पेश आ गई, उसकी वजह से ये कहना कि वो इस मुल्क का बाशिंदा नहीं है किस तरह सही हो सकता है। जहाँ तक बात SIR के अमल की है, जो पिछला तजर्बा है मुख्तलिफ़ रियासतों का, वो अगरचे के तल्ख़ है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत महाराष्ट्र इस सिलसिले में तवज्जो देगी और कोई ऐसी सूरत हाल पेश नहीं आएगी जो इस रियासत के बाशिंदों के लिए परेशानी का बाइस बने। मैं लोगों से ये अपील करना चाहूँगा कि SIR का अमल जारी है। बहुत से लोग इस सिलसिले में मदद भी फ़राहम कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ तंजीमें और जमातें भी इस सिलसिले में कोशिश कर रही हैं। उनकी मदद के ज़रिए इस काम को किया जा सकता है और इस SIR में लोगों को हिस्सा लेना चाहिए, अपने कागज़ात दुरुस्त करने चाहिए और मज़बूती के साथ हमें इस अमल का हिस्सा बनकर अपने बुनियादी हुकूक़ को महफूज करना चाहिए। और हुकूमत की ये ज़िम्मेदारी है कि वो इस अमल में जो दुश्वारियां हैं उनको आसानियों से बदले और ऐसी चीज़ें, ऐसी शर्तें, ऐसे मामलात न रखे जाएं जिसकी वजह से लोगों को मशक्क़त हो, तकलीफ़ हो और आने वाले वक्त में उनके लिए दुश्वारियां खड़ी हों। जो BLO मुकर्रर किए जा रहे हैं उन्हें भी पाबंद बनाना चाहिए, उनको उनकी ज़िम्मेदारियों के तईन जवाबदेह बनाना चाहिए। बहुत सी जगहों से शिकायतें आ रही हैं, तो जो BLOs मुकर्रर किए गए हैं उनकी जवाबदेही भी तय होनी चाहिए। ये भी मालूम हो रहा है कि बहुत सी जगहों पर BLO आ ही नहीं रहे हैं और वो सिरे से गायब हैं। अब अगर वो कार्रवाई BLO के ज़रिए नहीं हो रही है और जो लोग उसमें नहीं शरीक हो पाएंगे उनके बारे में क्या फ़ैसला किया जाएगा, और अगर वो कार्रवाई में नहीं शरीक हो सके तो उनके बारे में क्या फ़ैसला होगा और कौन इसका मुजरिम ठहरेगा, कौन कसूरवार होगा। ये सब चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर गिरफ्त होनी चाहिए। मैं ऐसा समझता हूँ कि ये काम
زیادہ بھرپور تیاری کے ساتھ، زیادہ مستحکم طریقے پر اور زیادہ خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دیا جانا چاہیے تھا، لیکن بہرحال اب SIR شروع ہو چکا ہے، تو جہاں تک ہو سکے ہم سب کو مل جل کر اس کام کو انجام تک پہنچانا چاہیے، اور جو ہماری جماعتیں ہیں، مختلف تنظیمیں ہیں، ادارے ہیں، کلب کے لوگ ہیں، ہمارے نوجوان ہیں، ان سب کو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ یہ بات بھی افسوسناک ہے کہ ایک آدمی جس کو اسی کام کے لیے رکھا گیا ہے کہ وہ مختلف جگہوں پہ جا کے الگ الگ طرح کے بیانات دے، کریٹ سمیہ نام کا آدمی، اس نے یہ بیان دیا کہ مختلف جگہوں پر بنگلہ دیشی لوگوں کو مسجد میں بلایا جا رہا ہے اور ان کو اس ملک کا شہری بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے، SIR میں ان کو شریک کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کے بھرم پھیلانا، غلط پروپیگنڈے کرنا، اسی ملک کے لوگوں کو بنگلہ دیشی قرار دینا، یہ اس پر بھی گرفت ہونی چاہیے۔ کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ اس ملک میں بسنے والوں کو، جو پشتوں سے اس ملک میں آباد ہیں، ان کو دوسرے ملک کا شہری کہہ کر پکارے، یا کسی خاص مذہب کی عبادت گاہوں کو اس سلسلے میں نشانہ بنائے۔ تو یہ جو اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں، گورنمنٹ کی نظر اس پر بھی ہونی چاہیے، اور ایسے لوگوں کے سلسلے میں جواب دہی طے کرنی چاہیے، اور ان کو لگام بھی دینی چاہیے کہ ویسی باتیں نہ کہیں جو کسی سرکاری یا قانونی عمل کو متاثر کرنے والی ہو۔ جنتر منتر پر اس وقت کاکروچ پارٹی کی طرف سے دھرنا ہو رہا ہے، اور مشہور ماہر تعلیم سونم وانچک بھی وہاں پر بھوک ہڑتال پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی اپنی کوئی غرض نہیں ہے۔ وہ ملک کے تعلیمی سسٹم کو، ایجوکیشن سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے، مضبوط بنانے کے لیے، محفوظ بنانے کے لیے یہ احتجاج کر رہے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ 15-16 دن گزر جانے کے باوجود اب تک گورنمنٹ کے کسی نمائندے نے ان سے کوئی بات چیت نہیں کی، ان کے مطالبات کے سلسلے میں کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ ہمارا ملک جمہوری ملک کہلاتا ہے، ہم کہتے ہیں ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے۔ اگر ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہیں اور آپ کی ناک کے نیچے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، بھوک ہڑتال کیے ہوئے ہیں، اور اتنے بڑے ماہر تعلیم کی حالت بھی دن بدن بگڑتی جا رہی ہے، اور اگر توجہ نہ دی گئی تو خدا نخواستہ کوئی حادثہ بھی پیش آ سکتا ہے۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک سیکولر ڈیموکریٹک فیبرک رکھنے والی کنٹری میں اس طرح کا سلوک کیا جانا چاہیے۔ اگر ان کے مطالبات ہیں، آپ سن لیجئے، آپ جا کر بات کر لیجئے، بلا کر بات چیت کر لیجئے، پوچھئے تو صحیح کہ آپ چاہتے کیا ہیں، کوئی راستہ آپ نکالیے۔ اور ظاہر ہے کہ نیٹ کے پیپر کا لیک ہونا اور اتنا بڑا اسکیم ہونا اور اتنی بدعنوانی کا اس میں پیش آنا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اور صرف یہ بدعنوانی نہیں، دوسری طرف رام مندر میں اتنا بڑا گھوٹالہ ہو گیا، آپ کی ناک کے نیچے اس طرح کی حرکتیں لوگ کر رہے ہیں، اس پر گرفت ہونی چاہیے۔ ملک میں مضبوط محفوظ راہیں جب تک نہیں ہوں گی، ملک آگے نہیں بڑھ سکتا ہے۔ اور اگر ایجوکیشن سسٹم میں اس طرح کی بدعنوانیاں ہوں گی تو وہ لوگ کامیاب ہو جائیں گے جو پیسوں کے بلبوتے پہ پیپر خریدیں گے، اور وہ لوگ جو محنت کریں گے وہ سب پیچھے رہ جائیں گے۔ غور کرنا چاہیے کہ آنے والے وقت میں اگر وہ لوگ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، پروفیسر بنے، جن کے پاس کوئی مہارت نہیں، کوئی صلاحیت نہیں، بلکہ وہ پیپر چرا کر، پیپر خرید کر ڈگریاں حاصل کر لیں گے، تو ملک کس راستے پہ جائے گا؟
ملک میں کیسی افراتفری پیدا ہوگی. جس ڈاکٹر کے اندر کوئی صلاحیت ہی نہیں وہ علاج کرے گا تو مریض صحت یاب ہوگا یا سونا پورا آباد کرے گا. جس انجینئر کے پاس مہارت نہیں ہوگی وہ عمارت بنائے گا، عمارت کھڑی رہے گی یا دوسرے دن گر جائے گی. ویسے ہی ہمارے ہاں بڑے بڑے پل بن رہے ہیں، افتتاح کے 7ویں دن اس کی چھٹی پیش آ جا رہی ہے اور وہ نیچے آ جا رہے ہیں، اور بڑی بڑی عمارتیں ہمارے ہاں بن رہی ہیں اور زمین بوجھ ہو جا رہی ہیں. یہ سب ہم کو سوچنا چاہیے. دیکھیے ملک اتنا بڑا ملک بغیر ماہر لوگوں کے نہیں آگے بڑھ سکتا ہے. ہمارے ہاں کا ایجوکیشن سسٹم اچھا رہا ہے، ملک میں دنیا میں بھی اس کی بہتری اور اس کے اچھے معیار کو سراہا جاتا رہا ہے. ہمیں اس معیار کو قائم رکھنا چاہیے. اگر وہاں لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کی بات سننی چاہیے، اور اگر کہیں کمزوری ہے اس کو دور کرنا چاہیے. اور جہاں تک بات اس کی ہے کہ ان کی بات نہیں سنی جا رہی ہے، اس رویے کو ہم اچھا نہیں سمجھتے.